अस्सलामुअलैकुम, आदाब, जुले, सत श्री अकाल। आज 21 दिसंबर 2022। सबसे पहले तमाम देशवासियों को नया साल मुबारक। जैसे कि हमारा नया साल तो 1 जनवरी से आते हैं, लेकिन 21 दिसंबर के बाद नए साल शुरू हो जाते हैं। धूप फिर अपना गर्मियों का ताकत दिखाने के लिए धूप सर्दियों से वापस होके गर्मियों की तरफ चला जाते हैं। तो उसके बाद बिलखुसूस शान व शौक़ात जोश व जश्न के साथ हमारा लद्दाख करगिल लद्दाख के लोग लोसार मनाते हैं। लोसार मुबारक। पाकिस्तान में भी लोसार मनाते हैं कि लोग लोसार में क्या करते हैं, आग लग उठाते हैं, डंडा उठाते हैं। तो अजीब अजीब का कल्चर होते हैं, बिलखुसूस हिमालयन रीजन में। उसके बाद तमाम इंसानियत के लिए एक नया पैगाम लेके आते हैं। प्यार, मोहब्बत, खुशी का पैगाम ये नए साल लेके आते हैं। तो हम और आपको सिर्फ मुबारकबाद देते रहने के बजाय अमली तौर पर हम और आप मुबारकबाद की काम करें। दूसरा, हम और आप बारहा बड़े बड़े लोगों का बारे में तो सुन सुन के मतलब हम और आप तंग हो रह जाते हैं, लेकिन आज सबसे छोटा आदमी और सबसे छोटा मसलक के एक आदमी और आखिरी सरहद 0 पॉइंट से पे आपसे मुखातिब हूँ। तो सबसे पहले नया साल मुबारक, उसके बाद लोसार मुबारक। उसके बाद एक स्टेप उठाया है कि आप लोगों ने, बहुत कम लोगों ने सुना होगा, सोफे नूरबख्शा नामी एक मसलक जो कि मुसलमान से रिलेटेड है। लेकिन ये मसलक आज का डेट में छोटे मोटे तरीके से तो दुनिया भर में फैला हुआ है, लेकिन अक्सरियत के हिसाब से देखा जाए तो बल्तिस्तान में शायद कुछ 1-2 लाख होंगे, और हमारा लद्दाख में नुब्रा में अक्सरियत है, जैसे तुर्तुक ट्याक्सी बोगदांग में अक्सरियत है। इसी तरह द्रास में भी है, उत्तराखंड में भी है। तो सुनने में आते हैं तो हर जगह में एक एक दो दो करके फैला हुआ है। शायद मेरा ख्याल में 15-20, शायद हज़ार की होगा, नहीं 15-20 हज़ार नहीं, 15-20 लाख होगी मेरे ख्याल में। तो ये मसलक के बारे में हम आपको 2 लफ्ज़ कहूँ तो ये मसलक ईरान से आया है, शाह सईद मोहम्मद नूरबख्शा। तो उनका हिस्ट्री, उनका सोच एक ऐसा सोच था कि आज का डेट में, मैं बड़ों का जिक्र नहीं कर रहा हूँ, मैं हज़ारों साल पहले के लोगों का जिक्र नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ इस हालात के हिसाब से आज हमें देखने को मिल रहे हैं, तो जिनका किरदार, उनके बारे में ही आपका सामने जिक्र करना चाह रहा हूँ। जैसे कि आज का दौर में हमारा लद्दाख, हिमाचल में हमारा इज़िन नुरबू दलाई लामा, इनका हालात ज़िंदगी पर हम थोड़ा सा रोशनी करना चाहते हैं। जैसे मैं यूट्यूब में कभी मौका मिलते हैं तो हम इज़िन नुरबू के ही बारे में पढ़ते हैं। इज़िन नुरबू तिब्बत का गुरु था। आप सब ने सुना होगा कि तिब्बत पे चाइना ने कब्ज़ा करने लगा, और इज़िन नुरबू ने यह फैसला किया, खून खराबा से बेहतर हम जलवतनी ही करें। 80-90 हज़ार अपना लोगों के साथ हिंदुस्तान की तरफ रुख किया। 14 दिन पैदल चला, हिंदुस्तान में आया सिर्फ अमन के लिए, खून खराबा लोगों का जान बचाने के लिए। अपना उस महल को, उस बड़ा गुम्बद को अलविदा कहा। आज हम सब जानते हैं, हिमाचल में तशरीफ़ रखते हैं, बाकी किसी भी गांव से आते हैं, किसी देश से आते हैं, तो उनको हर कोई
गांव में कोई बाहर से आते हैं तो भी उसको बगुड़ा कहते हैं, बाहर से आते हैं तो उनको घुसपैठ कहते हैं। उन लोगों को कोई इज्जत नहीं होता है जो कि बाहर से आई हुई लोगों की दुनिया के दस्तूर है। लेकिन आज हर जगह, हर टीवी, हर चैनल पे आज तिब्बती भाइयों को पूरा देश इज्जत करता है। इनके नक्श कदम पे देश चलता है। आज धर्मशाला में तशरीफ़ रखा है तो दुनिया के बड़े बड़े आलिम क्यों ना हो, सियासतदान क्यों ना हो, इज़िन नुरबू का शर्फ हासिल करता है। किस लिए? अपना किरदार की वजह से। आज इज़िन नुरबू को हम सब जानते हैं, नोबेल प्राइज़ मिला है, अमन का प्राइज़। आज दुनिया में कोई ऐसा मजहब नहीं है जैसे कि कोई कहे कि इज़िन नुरबू के बारे में कोई गलत कहें। तो मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। जब मैं पाकिस्तान गया तो मैंने वही ज़िक्र किया, इज़िन नुरबू दलाई लामा का शख्सियत के बारे में मैंने ज़िक्र किया। तो एक वकील साहब यानी जज साहब, बहुत बड़ा हस्ती ने कहा कि आप कैसे कहते हो कि इज़िन नुरबू आपका है? नहीं, इज़िन नुरबू दलाई लामा पूरा हिमालयन रीजन का है, पूरा आलमी इंसानियत का है, आप अपना कैसे कहते हैं? मुझे बहुत खुशी हुआ। तो हम सब जानते हैं, हर मस्जिद में भी आते हैं, गुम्पा में भी जाते हैं, मदरसे में भी जाते हैं। तो वो क्या है, आज अमली तौर पर काम कर रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती से कहना पड़ेगी, बाकी जो आम लोग क्या करते हैं, इधर से कहते हैं अमल बिल मारूफ नही अनिल मुनकर, प्यार से रहो, उधर से फिर जाके लोगों को उकसाते हैं। ये हम और आप देखने को मिल रहे हैं। तो इसी तरह गुरु नानक जी के मजहब में आज खुल्लम खुला कहते हैं, हर जगह में कहते हैं कि गुरु नानक जी को जो मानने वालों को हम सलाम करते हैं। जैसे सऊदी अरब जाओ, वहाँ पर भी सिख धर्म दुनिया भर में फैला हुआ है, लेकिन जहाँ रहते हैं वहाँ इज्जत का ज़िंदगी गुजारते हैं। क्यों गुजारते हैं? अपना गुरु का मानते हैं, अपना गुरु का सुनते हैं। आज हम किसी भी गुरुद्वारे में जाओ, जैसे मैं गोल्डन टेम्पल पे गया तो मैं समझता हूँ जो मुझे वहाँ इज्जत मिला ज़िंदगी में और किसी जगह पे नहीं मिला। मुझे जो खुशी मिला, मैं 3 बार गया गोल्डन टेम्पल पे। क्यों गया? सिर्फ इंसानियत और शख्सियत को देखने के लिए। तो आज सिख धर्म अपना गुरु का जो कहते हैं उस पर मानते हैं। कभी हमें ये नहीं कहते हैं कि तुम मुसलमान हो, तुम हिंदू हो, तुम सिख हो, हमारे गुरुद्वारे में नहीं आ सकते। हर किसी को मोस्ट वेलकम करता है। तो आज दुनिया में सिख फैला हुआ है और अपना इज्जत बरकरार रखा है। क्यों रखा है? कि अपना गुरु ने जो कहा है उसी पे इम्प्लीमेंट करते हैं। लेकिन ये नहीं है कि हर गुरु अब अच्छा ही नसीहत देते हैं, हर किताब में अच्छाइयाँ कहते हैं, लेकिन लोग अपना किताब को छोड़कर अपना मनमानी करता है। तो इसी तरह अब तीसरे पे मैं आपको ये इस टॉपिक पर आने जा रहा हूँ। शाह सईद मोहम्मद नूर बख्श शाह, वो भी इसी तरीके का इंसानियत अखलाकियत का पैगाम दिया। एक किताब बनाया जिसका नाम फ़िक़्ह अहवत कहते हैं। 450 पन्ने के वो किताब है। आप में से कोई भी आदमी इस किताब को पढ़ सकते हैं। इस किताब के शुरू से लेकर आखिर तक एक लफ्ज़ नहीं मिलेंगे कि कोई जंग व जदाल या किसी की बुराई के बारे में। सिर्फ अखलाक, प्यार, मोहब्बत और इबादत के बारे में आपको वो किताब मिलेंगे। लेकिन बदकिस्मती से ये इस तरह मज़हब को मानने वाले सिर्फ पहाड़ों का में है, हिमालयन में है। आप जहाँ तकलीफ़ है, जहाँ मुसीबत है, जहाँ ठंड है, जहाँ बर्फ़बारी, उन्हीं जगहों में ये मसलक को मानने वाला है। तो ये मसलक, मैं ख़ुद इस मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं। अमन, प्यार, मोहब्बत, अखलाक, इंसानियत के तौर पर इम्प्लीमेंट करते हैं। हम आपका किसी की बुराई के बारे में नहीं कहूँगा, लेकिन अल आकिलु यफ इशारा, यानी अक्लमंद को इशारा काफ़ी है। तो ये मसला गिलगित बल्तिस्तान में अक्सर पाए जाते हैं। लद्दाख से लेकर नुब्रा तुर्तुक में अक्सर माना जाते हैं। तो मैं 2 लफ्ज़ आपको कहने पे मजबूर हूँ। आज हमारा ही
لداخ میں یہ صوفیہ نوربخشہ چوتھی درجے پہ ہے. بدھسٹ حضرات، اہل سنت، اہل حدیث، اہل شیعہ، لیکن نبرا میں ہمارا اکثریت. آج اس مہم کو ہمیں کیوں شروع کرنا پڑا تبلیغ جیسے لوگوں کو سمجھانے کے لیے؟ تو ہم نے اپنے جگہ پہ ایک اجلاس کیا کہ معاشرہ بگڑتے جا رہے ہیں، معاشرے میں انصاف ختم ہوتے جا رہے ہیں، تو ہم کمزور نہیں سمجھنا چاہیے. ہم بھی اپنا حساب سے، ہمیں جو اوپر والے کہتے ہیں، ہر کوئی گرو کہتے ہیں کہ اخلاق اور پیار محبت کا پیغام پھیلاؤ. تو 21 دسمبر خوشی کا دن 22 دسمبر سے ہم نے یہ مہم شروع کیا ہے کہ جاگروتا کے لیے پورا نبرا میں پہلے ہم پیار محبت امن کی پیغام پہنچائے، خوشی کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ. تو جب ایک کمیٹی یا ایک کوئی بھی گروپ کوئی ایک کام پہ فیصلہ کرتے ہیں تو ہر کسی کا نظر پڑتے ہیں اور اس کا غلطیاں ڈھونڈنے کا کوشش کرتے ہیں. تو ہمارا مقصد پیار محبت امن اخلاق پھیلانے کے لیے یہ نبرا میں شاید کچھ دن تک چلیں گے. تو اس میں ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر مسلک کے لوگ، بدھسٹ حضرات سے بھی میرا اپیل ہے، اہل سنت، اہل شیعہ، جو بھی فرقہ، ہمیں کوئی فرقہ سے لینا دینا نہیں، صرف پہلے ہمارا اپنا نبرا میں امن پیار محبت کو برقرار رکھنا ہے. اس کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو سمجھائے، گھر گھر جائیں. تو اس میں ہمارا اور ہمارے کمیونٹی کا دعوت ہے آپ لوگوں کو، کوئی بھی مذہب، کوئی بھی مذہبی گرو، موسٹ ویلکم. آپ لوگ آ سکتے ہیں، اگر موقع ہو تو ہم آپ کو بلا بھی سکتے ہیں، لیکن ہمیں ہمت نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو کیونکہ یہ کرے وہ کرے. تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی ہمارا ساتھ دیں. ایڈمنسٹریشن کو بھی ہمارا اپیل ہے کہ آپ بھی ہمارا ساتھ دیں، آپ بھی ہماری مدد کرے. تو ہمارا ایک مہم جو چل رہے ہیں نبرا میں چلے گی، تو پیار محبت انسان اخلاقیات کا پیغام جیسے کتابوں میں لکھ کے آتے ہیں تو کتاب تک محدود رہتے ہیں. میرے خیال میں وہ ہمارے لیے کافی نہیں. ہمیں عملی طور پر لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے، لوگوں کو پیار محبت کا پیغام دینے کی ضرورت ہے. تو بالخصوص ہمارا نبرا کو جو دمرا کہا جاتا ہے، دمرا کا مطلب پھولوں کا باغ. پھولوں کا باغ یقیناً آج تک مینٹین ہے. اس زمانے میں بھی آج تک ہمارا پیار محبت، ہمارا اخلاق، ہماری انسانیت مینٹین ہے. تو بالخصوص ہم نبرا کے ہر کسی کو، ہر گنپا ہو یا مسجد ہو، تو ہم چاہتے ہیں اگر آپ ہمیں بلائے تو ہم آپ کا پاس بھی آنے کے لیے تیار ہے. نہیں تو آپ کا رائے ہمارا مجلس میں آ سکتے ہیں. آپ کوئی بھی آدمی ہو، کسی مسئلہ سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ سن سکتے ہیں. میں اچھے لوگوں کو ہم بلائیں گے انشاءاللہ. تو اور آپ کا رائے بھی ہمیں دے سکتے ہیں. ساتھ دوسرا اور ایک پوائنٹ، آپ سب جانتے ہیں گوبا علی کو، کہ گوبا علی اوپر والے کے مہربانی سے صرف نبرا کو، صرف لداخ کو، صرف اس دیش کو، میرا ایک خواب ہے کہ لداخ کو ایک بار جنت بنا لیں. جنت کس سے کہتے ہیں؟ جنت جہاں پھول پھال ہر قسم کو نعمت ہو اسے کہتے ہیں جنت. تو لداخ کا 12,000 11,000 کے ہائٹ والا جگہ ایک جنت قدرت نے بنا رکھا ہے، لیکن ہم اور آپ نے اس جنت میں کچھ نہیں کر رہے ہیں. تو گوبا علی اپنا حساب سے ہر قسم کا فروٹس، ہر قسم کا پھل، ہر قسم کا پھول ہم یہاں لگا کے اگا رہے ہیں. قریب فروٹس میں 100 سے بھی زیادہ، وہ بھی بڑے فروٹس جیسے کیوی، جاپانی پھل، ایووکیڈو، آپ کا اس طریقے سے ہی میں نے اگا رکھے ہیں. تو ان چیزوں کے بارے میں بھی اگر موقع ملا تو آپ لوگوں کو لگانے کا ٹریننگ، کام کرنے کا ٹریننگ، اور ٹائم کا ٹریننگ، اور کہاں سے ملے گا اس کا بھی ٹریننگ ہم انشاءاللہ آپ سب کو دیتے جائیں گے انجمن صوفیہ نوربخشہ کا مدد سے. تو اسی طرح اگر آپ میں سے کوئی بھی آدمی ہو، پورا اور لداخ کے لوگ میرے ضرورت پڑا تو ہم رات دن 24 گھنٹہ آپ کا خاطر بیٹھے ہیں. تو آپ لوگوں سے اپیل ہے، ہم ایک مہم شروع کر رہے ہیں آل نبرا میں انجمن صوفیہ نوربخشہ کا مدد سے. تو مہربانی کر کے انجمن صوفیہ نوربخشہ کے ہی اوپر نہ رکھیے یہ وزن، کیونکہ چھوٹی سی مسلک ہے. تو آپ بھی وزن اٹھا کر اس نبرا کو، اس لداخ کو، اس دیش کو آگے بڑھانے کے لیے
آپ کا بھی سخت مدد کا ضرورت ہے، لیکن ہم یہ ایک بار کہنا بھول گیا، یہ میں واضح طور پر کہوں گا کہ ان اللہ مع الصابرین، یعنی اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو چاہتا ہے، لیکن یہ ہر کی لینگویج کا ہے، مطلب اوپر والا کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے ہمارا مسلک ہر وقت صبر، محنت، مشقت، آپ خود جانتے ہیں ٹوک ٹوک ٹیکسی بیودان جیسے انہی گاؤں میں سفین البشا رہتے ہیں، بہت محنتی، باہر کے لوگ آ کے کہتے ہیں اوہ ہو یہاں کے تو عورتیں اتنا کام کرتے ہیں، لیکن ہمارا عورت نہیں کرتے ہیں۔ یہ تو ایک پورا لداخ میں مثال ہے۔ تو اسی طرح صرف عورت نہیں، مرد بھی اپنا محنت مشقت کرنے والا آدمی ہے۔ تو یہی لوگ آپ کو سامنے آئیں گے، وہ یہی کہیں گے بھائی میں اس طرح کام کرتا ہوں، آپ بھی اس طرح کرو، میں اس طریقے سے پھل لگاتے ہیں، آپ بھی اس طرح لگاؤ۔ تو میرا خیال میں یہ مہم اگر آپ بھی ساتھ دیں گے تو پورا لداخ کے لیے ایک میرے خیال میں ایک کامیاب اور ایک مہم ہوگی۔ اور اسی طرح ہم ہارٹیکلچر ایگریکلچر کے بارے میں بھی ہم چاہتے ہیں، اگر سرکار کا بھی ہمیں ساتھ ملا تو ہم چاہتے ہیں پورا لداخ کو ہم جنت بنانے کا ہم خواب دیکھتے ہیں۔ تو اس مسلک کے متعلق میں ایک لفظ کہیں تو بدقسمتی سے بولنا پڑتے ہیں۔ تو مسلک کیا کرتے ہیں، کبھی بھی پیار محبت امن چاہتا ہے، یہاں کا مولوی ہو، عالم ہو یا عام لوگ ہو۔ تو اس کا میں آپ کو ثبوت ایک دیتے ہیں، آج 12 سے 15 ہزار سے بھی زیادہ ہمارا آبادی ہوگی، شاید مجھے یاد نہیں ہے، تب بھی آج کا ڈیٹ میں سرکار کا طرف سے باقی ہر مسلک کو، مولوی کو بھی تنخواہ دیتے ہیں، کوئی نمونیٹ منتخب کرتے ہیں، ہر کسی مدرسے کو مدد دیتے ہیں، سرکار ہر کسی کو مدرسے کے لیے جگہ دیتے ہیں، کسی کو کمیونٹی کے لیے جگہ دیتے ہیں، لیکن آج لداخ میں ہمارے اس مسلک کو نہ کہیں جگہ نہ کہیں فیسلٹیز، تب بھی سفین البخشا چپ رہتے ہیں۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ امن پسند لوگ امپلیمنٹ کر کے دکھائیے۔ تو میں سمجھتے ہیں امپلیمنٹ کر کے صرف سفین البخشا آج تک امن پیار محبت کے لیے شانہ بشانہ رہا ہے۔ تو ہم آپ لوگوں سے بھی یہی اپیل ہے کہ جب اللہ کا یہاں پر دیر ہے اندھیر نہیں، تو اسی ویڈیو کے مادھیم سے ہم آپ لوگوں کو یہ بھی کہوں گا، پیار محبت اخلاق انسانیت ہم سب کا بہت بڑا ہتھیار ہے۔ تو اسی طرح ہم آپ کو ایک کविता کا ساتھ ہم ختم کرتے ہیں۔ تو اس کو یہ کہتے ہیں، شکوہ ظلمت شب سے اچھا اپنے حصے کے دیا جلاتے چلو، علی تیرے راہ میں کانٹا بچھاتے ہیں اسے شمع دکھاتے چلو۔ تو مقصد یہ ہے کہ کوئی آدمی اچھا کام کرتے ہیں تو اسی کے پیچھے پڑھو، آپ بھی کوشش کرو کہ یہ فلانا چیزیں اچھا بنایا میں بھی بنا لوں۔ تو بس یہیں پہ میں ختم کرتے ہیں۔ میرے زبان آپ سب جانتے ہیں، مجھے کسی بھی زبان میں ماہر نہیں ہوں، ٹوٹی پھوٹی ہو جاتے ہیں، غلط ہو جاتے ہیں، بس اسی کو آپ لوگوں کو اجاگر کرنے کے لیے میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو اس ویڈیو میں بھول چوک ہوا تو آپ لوگ معاف کیجئے۔ آخر میں 22 تاریخ سے ہونے والی اس مہم میں آل نبرہ کے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہو، آل نبرہ کے ہر گاؤں میں ہم کوشش کریں گے کہ آ کے آپ لوگوں کو ساتھ ملاقات کریں۔ آپ پاس کوئی ذخیرہ ہے تو وہ بھی ہم اٹھا لیں، ہمارے پاس جو کچھ ہمارے پاس جانکاری ہے وہ بھی ہم آپ کو دیں۔ تو شکریہ، خدا حافظ۔ بھول چوک ہوا تو آپ معاف کرو۔ اگر کوئی آدمی فون کرنا چاہے، اپنا رائے لینا چاہے یا دینا چاہے تو میرا فون نمبر 9469525550 پہ آپ واٹس ایپ پہ بھی بول سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں۔ تو ہم آخر میں ہم سب کو خوش رہے ایک کویتے کے ساتھ۔ سلام محبت بھارتی فوج کو، محنت سے سدبھاونا چلانے کا جوش کو، چوٹیوں کا سر پہ مسکرانے کا ہوش کو، ضرورت پہ طاقت دکھاتے ہیں دوست کو، مصیبت میں اٹھاتے ہیں غمگین کی بوجھ کو، محبت سے تبدیلی کراتے ہیں سوچ کو، سیو صاحب آتے ہیں ہر محفل میں حوصلہ دینے اپنے دوست کو، چمکا کے رکھیے کھیلتے ہوئے روز کو، مضبوط بنا لو دوستو بھارتی فوج کو، علی تم حوصلہ دیتے رہو سینے کی جوش کو۔ پھر اس کے بعد ہر کسی آدمی کو ایک فرض ہے،
خود امن میں رہو، خود صحیح کام کرو تو دوسرا آدمی کو بولنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، خود صحیح کام کریں گے۔ اس میں ہم ایک کویتا بناتے ہیں، ہم اپنا آپ کو امن و امان رکھتے ہیں، دل و جگر میں ہندوستان رکھتے ہیں، پروتوں پہ رکشا کرتے ہیں، ان جوانوں کو ہم سمان رکھتے ہیں جنہوں نے اپنے لہو سے سینچا ہے اس گلستان کو، ان شہیدوں پر ہم ایمان رکھتے ہیں۔ علی تیرے راہ میں کانٹا بچھاتے ہیں، اسے شمع دکھاتے ہیں۔ تو شکریہ، خدا حافظ۔ آخر میں ہندوستان زندہ باد کے نعرے کے ساتھ ہم آپ سے الوداع لیں گے۔ خدا حافظ۔